बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं चैनल 51 और मैं हूं अतीक खालिद धनियाल। और नाज़रीन, आज हमने बात करनी है मौजूदा सियासी सूरत हाल के हवाले से। आपको पता है कि जो हमज़ा शहबाज का इलेक्शन हुआ है, डिप्टी स्पीकर की जो रोलिंग को मुस्तरद किया गया है, उसके बाद जो सूरत हाल है बहुत ही कुछ गंभीर होती जा रही है। और साथ साथ कुछ जो ख़बरें ताज़ा तरीन कुछ आ रही है वो कुछ इलेक्शन के हवाले से भी हैं, डॉलर के हवाले से हैं। और आज की जो ताज़ा तरीन कुछ खबरें वो सामने आपके रखनी है। जो आर्मी चीफ साहब, उनके हवाले से भी कुछ एक छोटी सी खबर है, मतलब देखा जाए तो छोटी है लेकिन समझा जाए तो बहुत बड़ी है। तो उस हवाले से आज हमने बात करनी है। शेख रशीद साहब ने कहा है कि इलेक्शन की तारीख जल्द आप सुनेंगे, तारीख के हवाले से कि अक्टूबर में इलेक्शन होने जा रहे हैं। और उसके अलावा जो है डॉलर जो है वो बढ़ता ही जा रहा है। और साथ ही अगर बात कीजिए, आर्मी चीफ ने अमेरिका के वाइट हाउस में उनको कहा है कि जो IMF के ऊपर दबाव डालें कि हमें जो है हमारी किस्त जो है वो दे दें। इस हवाले से आज हमने बात करनी है। हमारे साथ मौजूद हैं चैनल 51 इस्लामाबाद के ब्यूरो चीफ अजीम सदीकी। उनसे गपशप करेंगे तमाम तर सूरत हाल, क्योंकि वो इन चीज़ों के ऊपर गहरी नज़र रखते होते हैं। अंदर की बात अगर कहा जाए तो इनके बात कभी कभी मौजूद होती है और वो सच भी साबित होती है। तो आज उनसे गपशप करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। कभी कभी बात टाइम होता है कि आपकी बात सच साबित हो जाती होती है। इत्तेफाकिया? नहीं, वो खबरें जो आपके पास होती हैं ना, तो वो आज सबसे पहले तो आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आप आए। और दूसरी ये कि बताइएगा कि शेख रशीद साहब ने कहा है कि इलेक्शन के हवाले से कि जल्द कौम को एक खुशखबरी मिल जाएगी इलेक्शन के हवाले से। अच्छा, कौम भी चाहती है कि इलेक्शन हो जाए, जबकि दूसरी जानिब जो PDM है उन्होंने गुज़श्ता रोज़ जो है एक इजलास तलब किया है। उसमें उन्होंने ये तय किया कि हमने इलेक्शन नहीं होने देना, क्योंकि आगे जनरल इलेक्शन में ही हमने जाना है। तो क्या कहेंगे, कौम तो जाना चाहती है इलेक्शन की जानिब, और ये कौम भी और PTI भी जाना चाहती है, लेकिन मौजूदा हुकूमत बाजिद क्यों है, क्या वजह? अतीक, कभी कौम की सुनी गई है? नहीं। इलेक्शन में कभी कौम के असल नुमाइंदे आए हैं हकीकी? नहीं। बस तो फिर कौम की छोड़ें बात यह है कि जो वो चाहेंगे बस वही होगा। और वो मोहब्बत करने वाले जो हैं, जब वो जो चाहेंगे वही होगा, बस इसके अलावा कुछ भी नहीं होता। शेख रशीद साहब के बयान को, शेख रशीद तो कल जैसे हमने बात की थी, यही चीज़ जो दबी सरगोशियां हैं या पसे पर्दा जो मुलाकातें हो रही हैं, तो कल इस हवाले से हमने बात की थी। इसलिए कोशिश हमारी यही होती है कि अपने नाजरीन को कोई भी ऐसी चीज़ जो आए, पसे पर्दा हो या और किसी हवाले से सामने अगर मार्केट में नहीं आ रही लेकिन बातें हो रही हैं, तो कौम को आगाह किया जाए। और कल हमने इस हवाले से बात की थी कि इलेक्शन के हवाले से कुछ मुलाकातें, कुछ उनसे मुलाकातें कुछ हो रही हैं। अच्छा। और वो अगर अपने खुल के नहीं बताना, वो अगर वो वाले राजी हो जाएं, अच्छा, तो फिर बात इन वालों की नहीं है, फिर इस्लामाबाद वालों की चलें बात वो नहीं को है। तो छोड़ दे, वो हम नहीं पूछते। तो इन किसकी कह रहे हैं आप? तो बस देखें, मतलब वो हम छोड़ देते हैं। इनकी आपको भी पता है, मुझे भी पता है कि वो वाले बस ताकतवर हैं और ताकतवरों की हमेशा सुनी जाया करती है। तो इस वक्त सूरत हाल ये है कि बात बढ़ रही है, लेकिन ये है कि जिस तरह इन्हें लाया गया था, उन्होंने जैसे इन्हें लाया था, तो उससे आप तवक्को कर सकते हैं कि ये तो राजी नहीं है इलेक्शन पे इस्लामाबाद। ये अब इस्लामाबाद की हुकूमत, इस्लामाबाद की हुकूमत, और आप समझ सकते हैं 4-5 किलोमीटर का मेयर इस्लामाबाद है जनाब मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ। बड़ा शौक था उन्हें शेरवानी पहनने का, शेरवानी का शौक उन्होंने पूरा कर लिया, अपनों को भी नाराज़ कर लिया, परायों को भी नाराज़ कर लिया। और ख़ास तौर पे इस वक्त मरियम नवाज़, मियां मोहम्मद नवाज शरीफ और इनका ग्रुप, जैसे जावेद लतीफ़ हो गया, सेनेटर परवेज़ रशीद है और बहुत सारे लोग हैं, ये ग्रुप जो है ये शुरू से मुखालिफ था। इनका मौक़िफ़, आपका मौक़िफ़, मेरा मौक़िफ़ और हकीकी सूरत हाल पे नज़र रखने वाले जो पाकिस्तानी हैं, उनका कहना यही था कि इमरान खान की हुकूमत बजट के बाद आज गई कि कल गई। यानी अप्रैल में ये गया है और मई में वो बजट पेश होना था। 30 जून को मंजूर हो जाना होता है, एक तरीक़ाकार यही होता है, 1 जुलाई से नाफिज़ुल अमल हो जाता है। तो वो जो सूरत हाल थी, सबको पता था कि इमरान खान एक दफ़ा गया तो फिर आने से रहा।
جبکہ ٹوٹل اس کے برعکس. لیکن آپ کو پتہ ہے کہ محبت کرنے والے اس کے ساتھ بہت ہیں, وہ بہت زیادہ محبت کرتے ہیں, تو انہوں نے پھر ان کے ساتھ خصوصی محبت کی کہ اسے خود چلتا کیا, انہیں لے کے آئے, ان سے سخت فیصلے کروائے, اور انہیں جو گالیاں پڑ رہی ہیں اپنوں سے بھی پرایوں سے بھی. اچھا, کیا وہ یہ چاہتے ہیں کہ ان کو گالیاں پڑیں؟ یس. اچھا. اور وہ چاہتے تھے کہ پوتر ہو کے گنگا جمنا سے پوتر ہو کے عمران خان آ جائے, اور آج آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہر طرف خان ہو رہا ہے. وہ کو تو چلیں ہم بات کرتے ہیں, لیکن اگر موجودہ حکومت کی بات کریں جو صرف اسلام آباد کی ہی ہے, اچھا ان کے بارے میں بتائیے گا کہ کیا ان کو خود سینس نہیں تھا کہ ہم اگر وہ ہمیں کہتے ہیں تو ہمیں ظاہر سی بات ہے کوئی ایک بندہ اتنے 30-35 سال اگر حکومت میں رہے اس کو تو پتہ ہونا چاہیے کہ اگر میں آ جاتا ہوں تو میرے ساتھ کیا ہوگا. بس ان کے تھاپڑے کی وجہ سے انہوں نے کہا کہ چلو میاں صاحب لگو جی آگے جی, تو یہ بس آگے لگ گئے. اور جو ان کی صورتحال اس وقت ہو رہی ہے, ہر طرف سے تھو ان پہ ہو رہی ہے. اور اس حکومت کا آپ کیا کہیں گے, خیبر پختونخوا, بلوچستان اور سندھ 3 مہینوں سے, اپریل, مئی اور جون, جولائی بھی ابھی 4تھا مہینہ ختم ہونے کو ہے, ایک وزیر اعظم 3-4 ماہ میں اپنے گورنر اگر مقرر نہیں کر سکتا, اس سے شرمناک بات اس کے لیے نہیں ہے. اس سے ڈوب مرنا چاہیے, اس سے استعفیٰ دے دینا چاہیے کہ اپنے اگر وہ گورنر نامزد نہیں کر سکتا, گورنر تعینات نہیں کر سکتا. پنجاب کا تو انہوں نے کر لیا, انجینئر بلیغ الرحمان ان کا اپنا تھا, اور 3 صوبے جو کیا وہ وفاق کا حصہ نہیں ہے, کیا وہ پاکستانی نہیں ہے, کیا ان کے لوگ اس قابل نہیں ہے کہ انہیں بھی ایک آئینی سربراہ مل سکے. تو تقریباً 4 مہینے ہونے کے ہوئے گورنر وہاں سے تو انہوں نے عمران اسماعیل اور شاہ فرمان اور دیگر لوگ فارغ کر دیے تھے. ابھی تک انتہائی افسوسناک امر یہ ہے کہ کوئی گورنر یہ نہیں کر سکے. تو اچھا ٹھیک ہے, یہ بھی بات واقعی میں یہ حقیقت ہے کہ گورنر بہت ضروری ہے, اور گورنر نہیں لگا سکے تو یہ ایک المیہ ہے, سوچنے کی بات ہے. اور اس کے بعد ابھی ہم کچھ آگے بڑھتے ہیں کیونکہ وقت بھی ہمارے پاس تھوڑا ہے. ہم بات کریں گے آرمی چیف صاحب جو ہے انہوں نے وائٹ ہاؤس کے اوپر زور دیا ہے کہ آپ جو ہے IMF کے اوپر دباؤ ڈالیں کہ ہمیں 1.2 ملین کی جو ہے قسط ہے وہ جاری کی جائے. اس حوالے سے 1 ارب 20 کروڑ ڈالر کی جو فوری طور پہ, یہ 14 جولائی کو دستخط ہوئے تھے. سٹاف لیول کی جو میٹنگ تھی ہماری IMF کے ساتھ پاکستان کی, تو انہوں نے جو شرائط پاکستان کو بتائی تھی اور پاکستان نے تقریباً پوری کر دی, اس پہ سٹاف لیول میٹنگ نے ایگری کر لیا تھا. اور ایگزیکٹو بورڈ ان کا بااختیار ایک ادارہ ہے, بااختیار فورم ہے واشنگٹن میں IMF کا, انٹرنیشنل مانیٹرنگ فنڈ کا, وہ عالمی مالیاتی ادارہ, اس کا ایگزیکٹو بورڈ آگے جا کے منظوری دیتا ہے کہ آیا جو شرائط ہم نے پیش کی تھی اور ہمارے سٹاف لیول میٹنگ جو بیٹھی ہوئی ہے انہوں نے بھی اسے ریکمینڈ کیا ہے, تو کیا ہم اس کی منظوری دیں یا نہ دیں. تو ابھی تک ایگزیکٹو بورڈ کا اجلاس نہیں ہوا. تو چیف آف آرمی سٹاف یقینی طور پہ لائق تحسین ہے ان کا کردار کہ حکومت سے تو کچھ نہیں ہو رہا. عمران خان کے دور میں بھی آپ دیکھتے تھے کبھی قطر, کبھی دبئی, کبھی ابو ظبی, کبھی ریاض, کبھی جدہ. ان کی اپنی کوششیں اس وقت بھی ہوتی تھیں کہ پاکستان کو کسی نہ کسی طریقے سے مالیاتی امداد فراہم کی جائے کہ ہمارا ملک چلے. کہ آرمی چیف بھی اسی پاکستانی قوم کے اس وقت ایک اہم ترین عہدیدار ہیں. تو آج جو ان کی ٹیلی فونک گفتگو ہوئی ہے, یقینی طور پہ میں اس چیز کا یقین رکھتا ہوں کہ اگلا ویلاگ جب ہم 2 دن بعد, 3 دن بعد, 1 دن بعد جب بھی کریں گے, مجھے رب پہ یقین ہے اور اپنے آرمی چیف پہ بھی مجھے فخر ہے کہ یقینی طور پہ معاملات طے ہوں گے انشاءاللہ. چلیں جی, اللہ کرے معاملات طے بھی ہو جائیں اور پاکستان ترقی کرے, پاکستان آگے بڑھے. یہ بڑی دعا ہے ہم سب کے لیے اور پاکستان کے لیے, کیونکہ پاکستان ہے تو ہم ہیں, کوئی شک نہیں ہے اس میں. بہت شکریہ عظیم صدیقی صاحب, آپ نے ہمیں ٹائم دیا, تھینک یو سو ویری مچ. اور یہ تھا آج کا ہمارا پروگرام. انشاءاللہ اگلے پروگرام میں حاضر ہوں گے. آج آپ نے بات کی ہے جو ایک تو شیخ رشید صاحب کے بیان اور اوپر سے موجودہ حکومت کا ان کو آلٹرنیٹ جو ان کا جواب دیا, کیونکہ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ الیکشن ہوں گے اور موجودہ حکومت کہہ رہی ہے کہ ہم نے الیکشن نہیں کروانے. ہم
نے تو جو آئندہ آنے والے جو سال 2023 میں جانا ہے، اور یہ اندر کی باتیں یہ کھل کے سامنے کچھ دنوں میں، کیونکہ اگلے جو سمجھ لیں کہ کچھ دن انتہائی اہم ہیں جس میں یہ چیزیں سامنے آ جائیں گی، صورتحال کلیئر ہو جائے گی. اور ہم نے باقی بات کی ہے آرمی چیف کے حوالے سے. انہوں نے جو وائٹ ہاؤس سے رابطہ کیا ہے، اور وہاں پہ یہ کہا گیا ہے کہ آپ جو ہے IMF پہ دباؤ ڈالیں کہ ہماری جو قسط ہے وہ ہمیں جاری کی جائے. تو امید ہے کہ جلد بدیر یہ کام ہو جائے گا اور پاکستان کو یہ اس کی جو قسط ہے اس کو مل جائے گی. آج کے لیے اتنا ہی. اگلے پروگرام میں حاضر ہوں گے. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.